अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी, दफ्तर में आज हमारा छुट्टी का आखिरी दिन है, लेकिन फिर भी दफ्तर आए बैठे हैं। 7 जनवरी है, आपको पता है आज 7 जनवरी है। और ख़बरें बहुत हैं जनाब अली, बहुत ख़बरें हैं। इमरान की और बुशरा बीबी की मुलाकात हो गई है, 45 मिनट की मुलाकात। और ये जनाब जेल ज़राए ने बताया है। और इमरान खान की और बुशरा बीबी की मुलाकात हो गई है, और पिछले हफ्ते भी मुलाकात हुई थी। और उनको गर्म कपड़े और गर्म कंबल और गर्म चीज़ें सारी पहुंचा दी गई हैं दोनों मियाँ बीवी को। ठीक है, ये ड्रामे बंद करो। ये बाहर जो आके ड्रामे करते हो ना, कुरान खानी हो रही है और आज जनाब फलाना हो रहा है और ये वो, ये अब नहीं चलेगा आपका बिल्कुल। DGISPR ने, आर्मी ने वाज़ेह कह दिया, ये हमारी हुकूमत की कमज़ोरी है कि आपको अभी तक आप खुली छुट्टी में फिर रहे हैं और अभी तकरीरें कर रहे हैं, और आप सिंध जा रहे हैं। और अपना बलूचिस्तान KPK का ये हाल है कि वहाँ स्कूल बंद पड़े हैं, हस्पताल बंद पड़े हैं, टूटी फूटी सड़कें हैं, और आप पूरे सिंध और हिंद का दौरा कर रहे हैं। आपको थोड़ा एहसास होना चाहिए। ये सिर्फ स्कोरिंग कर रहे हैं, वहाँ करें भाई, पार्टी उनकी करे ना। मरीम नवाज़ ने सिंध का जब KPK का दौरा किया है, या जो बैठा है वो सिंध का वज़ीर आला है मुराद अली शाह, उसने KPK का जब पंजाब का दौरा किया है। ये क्या नई चीज़ें आप कर रहे हैं? ये बिल्कुल आर्मी ने, पाक फ़ौज ने, सब ने बता दिया है कि ये मुल्क के लिए ख़तरनाक है। ये अफ़गान तालिबान को इस्तेमाल कर सकते हैं, अफ़गान मुहाजिरीन को इस्तेमाल कर सकते हैं अपने मतलब के लिए, लेकिन हुकूमत होश के नाखून नहीं ले रही हुकूमत का फ़र्ज। और किस तरह समझाएं भाई आपको? डायरेक्ट समझा रहे हैं कि जनाब ये फितना है, ये फितनतुल खवारिज के हमैती हैं, हम उनको कलाकमा उनका कर रहे हैं। ये फितनतुल हिंदुस्तान के हमैती हैं, ये अफ़गानों के हमैती हैं। इनका आपको फिर भी समझ नहीं आ रही हुकूमत को। ये किसका काम है जी? ये कानूनी TV का काम है, मुनसिफ अवान का काम है, या जो देख रहे हैं उनका काम है? ये हुकूमत का काम है। हुकूमत बहुत बुज़दिली दिखा रही है, कोई काम नहीं कर रही। कल नू सर जी कुछ भी हो जाए ना मेरे अजीज़ हम वतनों, या कुछ भी हो जाए तो उनके ऊपर कोई कसूर नहीं होगा। वो बार बार कह चुके हैं। एक फ़ौज का नुमाइंदा आपको कहता है कि ये कहते हैं जी हम आपको इजाज़त नहीं देंगे KPK में ऑपरेशन की, फ़ौज को इजाज़त नहीं देंगे। और तुम किस खेत की मूली हो? तुम होते कौन हो ये बात कहने वाले? ये अगर ये बात कहे ना, उधर ही इनको जो है ना पकड़ लिया जाए। लेकिन नहीं सर जी, ये नाकाम हुकूमत है, इस हवाले से नाकाम हुकूमत है। वैसे कामयाब है, लेकिन इमरान खान को कंट्रोल करने में ये नाकाम है। मैं आपको बता रहा हूँ, नाकाम है। इन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की। वो दंदनाते फिर रहे हैं, वो सारा काम कर रहे हैं, फ़ौज को रोज़ ललकार रहे हैं। फ़ौज के ख़िलाफ़ ये जो भी इसके पीछे दहशत गर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, ये नारे वो लगा रहे हैं अडयाला के बाहर। कदों तो होश आएगा हैं? आपको क्या हो गया है? वो मोहम्मद शाह रंगीला था ना, कौन था आखिरी मुग़ल हुक्मरान, उसने कहा जी फौजा आ गई हैं। उन्हें कहा, वो सारे लोग नसन लग गए। उन्हें कहा जी मैं भी यार नसन तो मैं भी सी, लेकिन कोई होवे हा जेड़ा मेरे पाँव च जुत्ती मैनू पवावे तो मैं नसांगा ना, मैं किवें नसां? तो ये इतने सुस्त हुकूमत है PTI के हवाले से, है कि नहीं? आप बताओ। मैं जी जोर ला रहे हैं, बोल रहे हैं, है ना? कमेंट्स करो। दूसरा सर जी, गज़ा में अमन मिशन जा रहा है, पाकिस्तानी फ़ौज भी जा रही है। तो आज़रबाईजान ने इनकार कर दिया कि सर जी हम गज़ा के अमन मिशन में अपनी फ़ौज नहीं भेजेंगे, क्योंकि हमारे अपने बड़े मसाइल हैं। ये उनकी अपनी मर्ज़ी है वैसे। और इसी तरीके से बांग्लादेश ने भी कह दिया है कि जनाब ICC को हमने कह दिया हम इंडिया नहीं जाएंगे। ये भी उनके अपने मसाइल हैं, ये हमारे नहीं हैं, सिर्फ हम आपको ये ख़बर वगैरह दे रहे हैं। अच्छा जी, सिंध में ये KPK वाले जा रहे हैं, ये अफरीदी वगैरह, और सिंध की हुकूमत ने कहा जी हम इन्हें पूरा प्रोटोकॉल देंगे। ये प्रोटोकॉल डिज़र्व नहीं करते। फिर वही बात है,
جو فوج کے خلاف باتیں کرتا ہے وہ پروٹوکول ڈیزرو کرتا ہے؟ بتائیں. آپ نے ان کے ساتھ پینگیں بڑھانی ہے، سرکاری پروٹوکول دے رہے ہیں، وہ آپ کی دعوت پہ آ رہے ہیں. چلیں یہ بتائیں، آپ کی دعوت پہ آ رہے ہیں؟ جب آپ کی دعوت پہ وہ نہیں آ رہا تو اپنے پرائیویٹ وزٹ پہ آ رہا ہے، اور یہ بات اس کو سلمان اکرم راجہ نے بھی کہی ہے کہ یہ اس کا پرائیویٹ وزٹ ہے، علی گوہر نے بھی کہا ہے کہ یہ اس کا پرائیویٹ وزٹ ہے. تو آپ کیوں پروٹوکول دے رہے ہیں جی؟ آپ کیوں پروٹوکول دے رہے ہیں؟ آپ کا کوئی پروٹوکول نہیں. ہاں اس دن پروٹوکول دیں جس دن آپ نے اس کو وزیر اعلیٰ ہاؤس میں کھانا دینا ہے، یا آپ نے اگر دعوت دی ہے تو پھر پروٹوکول دیں، ورنہ ان کو لنگ جائے جتوں لنگنا ہی. قائد اعظم دے مزار تے جانا ہی، جدھر جانا ہی اتوں لنگ جا، ہم تجھے کوئی پروٹوکول نہیں دیں گے. میں ٹھیک نہیں کہہ رہا؟ اگر آپ کو کسی نے بلایا ہے تو آپ کو پروٹوکول بنتا ہے، کسی نے بلایا ہی نہیں تو کون سا پروٹوکول جی؟ کوئی پروٹوکول نہیں بنتا. ٹھیک ہے نا؟ آگے آئیں سر جی. مریم نواز نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں. اس نے کہا الحمدللہ پنجاب میں جو ہمارے کوئی واقعہ ہونے سے پہلے ہم اس کا کلا کما کرتے ہیں کہ دہشت گردی ہونے والی ہے، اس کا کلا کما پہلے ہم کرتے ہیں. ہم یہ انتظار نہیں کرتے کہ دہشت گردی ہو جائے تو پھر پولیس اور فوج کو ہم بھیجیں گے. پھر انہوں نے کہا جی ہسپتال ہم نے بنائے ہیں، ہسپتال لوگوں تک چل کے جا رہا ہے، خود ہسپتال، موبائل ہسپتال بنا دیے، وہ لوگوں کے گھروں تک پہنچ رہے ہیں، ایکس رے کر رہے ہیں، وہ مشینیں ہیں، الٹرا ساؤنڈ مشینیں ہیں، سارا کچھ موبائل سروس کے ذریعے کیا جا رہا ہے. یہ سہولت و سازی میں نے امریکہ اور برطانیہ میں بھی نہیں دیکھی. سیدھی بات ہے، میں تو آپ کو بتا رہا ہوں، امریکہ اور برطانیہ میں بھی آپ ہیلتھ کے حوالے سے وہ بہت پیچھے ہیں جو پنجاب میں اس وقت ہے. آپ ذرا کوئی فون کر کے دیکھیں تو صحیح، آپ کو کیسے 2 منٹ میں وہ ایمرجنسی والی کال آتی ہے اور ایمبولینس پہنچتی ہے. تو یہ مریم نواز نے ابھی خطاب کیا ہے، انہوں نے کہا ہم ہسپتال بہتر کر رہے ہیں، ہم سکول بہتر کر رہے ہیں، علاج کے لیے ہم سارا کچھ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کی تنخواہیں بھی بڑھا رہے ہیں. یہ بھی آج مریم نواز نے اعلان کیا ہے کہ ان کی تنخواہوں میں بھی اضافہ کیا جا رہا ہے. تو سر جی کام وہ ہیں جو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یہ کام ہے جو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو مریم نواز کے لیے جناب علی آپ اس کو شاباش بھی دیں. انشاءاللہ تعالی جیسے خواجہ آصف نے رات کو کہا ہے کہ 6 مہینے کے اندر اندر اگر ہم نے یہ سارے ہمارے جس طرح آرڈر آ رہے ہیں ہم IMF سے چھٹکارا پا جائیں گے. یہ بہت بڑی بات ہے سر، اور انہی خبروں کی وجہ سے سٹاک ایکسچینج بھی 2 لاکھ کے قریب پہنچ گئی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سٹاک ایکسچینج کا فائدہ بھی عوام کو پہنچنا چاہیے، ہے نا یہ؟ تو انشاءاللہ تعالی عوام کو فائدہ اس کا بھی پہنچے گا. اگلی خبر سر جی، فواد چودھری نے آج کانفرنس بلائی ہوئی ہے، اس میں کافی لوگ گئے ہوئے ہیں. PTI والوں نے تو خود انکار کر دیا ہے، بے وقوف ہیں. حالانکہ ان کو چاہیے تھا کہ وہ آتے اپنی باتیں کرتے، سارا کچھ کرتے. کوئی وہاں شاید خاقان عباسی گیا ہوا ہے، جماعت اسلامی گئی ہوئی ہے، کافی سارے لوگ گئے ہوئے ہیں. وہ صلح صفائی کی بات کر رہے ہیں نا، تو یہ کہتے نہیں جی فواد چودھری کے ذریعے اسی جڑا نا گڑ بھی نہیں کھانا، زہر نہیں گڑ بھی نہیں کھانا. انہوں دی مرضی ہے جی، انہوں دی مرضی ہے سر جی، انہوں دی مرضی ہے. ٹھیک ہے، یہ صورتحال ہے. اور اس کے علاوہ جناب علی یہ ساری ہم نے ساری چیزیں آپ تک پہنچا دی ہیں انشاءاللہ تعالی. تو اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. تو اوورسیز والوں کے لیے ایک یہ ہے کہ جو وہاں پہ عطاشی ہیں نا، جو آپ کا کام نہیں کر رہے، شناختی کارڈ بھی بنوانا ہو تو 20 کلومیٹر دور جانا پڑتا ہے. یہ اوورسیز والوں کی طرف توجہ دیں سر جی، ہم اس کی بہت آواز اٹھا رہے ہیں. اوورسیز والے ہمارے چینل بہت دیکھتے ہیں، قانونی ٹی وی کو، ان کے بہت مسائل ہیں. وہ کل بھی مجھے کہہ رہے تھے کہ ان کے پاس 2 روپے کی فوٹو کاپی بھی نہیں ہوتی. اس کے لیے بھی ہمیں وہ کہتے ہیں جاؤ جی کرا کے لے آؤ. کدھر کہاں سے جاتے ہیں. یہ پورے دنیا میں جو ہمارے عطاشی اور امبیسڈر ہیں ان کے اوپر خصوصی توجہ شہباز شریف صاحب آپ کی چاہیے، خصوصی توجہ چاہیے. ان کے اوپر کوئی کمیٹی بنائیں، کوئی ایک وہ بنائیں، اسے کیا کہتے ہیں، پروٹوکول والا باکس بنائیں
جس میں کمپلینٹ درج ہوں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ باہر کے لوگوں کی کتنے مشکلات ہیں. کوئی کسی کا پاسپورٹ گم ہو جائے، ویزا گم ہو جائے، وہ ذلیل و خوار ہو جاتا ہے. ڈالروں میں پیسے لیتے ہیں، ڈالروں میں. تو یہ ان کے لیے خصوصی طور پہ ہے. ہمارے ساتھ بھی آپ رابطے کے لیے 030047257552 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں. ٹھیک ہے جی، اوکے، اللہ حافظ.